समाचार और मैं हूँ शबी हसन। हेडलाइंस आपने जानी और बुलेटिन में हमारे साथ होंगी हुदा शाह एक ब्रेक के बाद। बड़ी किफायती शॉपिंग करती हैं आप? बिल्कुल किफायत की चैंपियन हूँ। तो फिर हाफिज छोटू तो लिया ही होगा। छोटू क्यों? तेजाब है ना। तेजाब पतला है इसलिए 10 गुना ज्यादा बह जाता है, पर गाढ़े हाफिज छोटू का एक चक्कर दे मुकम्मल सफाई। हाफिज छोटू सिर्फ 65 रुपए में, यानी जेब पे हल्का सफाई में भारी। तो हम खबर दें, स्पॉट फिक्सिंग में मुअत्तल कराची किंग्स के शाहजेब हसन ने ट्राइब्यूनल में जाने का फैसला कर लिया है। जराये के मुताबिक पीसीबी के 3 इल्जामात पर शाहजेब ने कानूनी जवाब तैयार कर लिया। शाहजेब को 14 रोज की मोहलत दी गई है, जिसमें जवाब दाखिल कराने के लिए कहा गया है। इब्राहिम बाजिज हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि हमें मजीद तफसीलात से आगाह करेंगे। जी इब्राहिम, मजीद बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, हमारे जराये ने कंफर्म किया कि शाहजेब हसन जो गुज़िश्ता रोज जो है वो मुअत्तल किए गए थे पीसीबी की यानी से 3 इल्जामात इन पर लगाए गए थे। शाहजेब हसन ने अब बाकायदा तौर पर अपना तहरीरी जवाब जमा जो है वो तैयार कर लिया, जो आइंदा 1-2 रोज में जमा करा देंगे। पीसीबी ने 14 रोज का टाइम दिया था इनको जवाब तैयार करने के लिए। शाहजेब हसन का जो जवाब है उसके तहरीरी जवाब में जो लिखा गया उसका कंफर्म किया कि उन्होंने ये वाज़ेह तौर पर लिखा है कि किसी खिलाड़ी को नहीं उकसाया और जितनी मालूमात थी तमाम मालूमात पीसीबी से शेयर की है। जबकि शाहजेब हसन के तहरीरी जवाब में ये भी दर्ज है कि पीसीबी को जो हर मुमकिन ताउन चाहिए होगा, जिस किस्म की इंफॉर्मेशन चाहिए होगी, शाहजेब हसन वो देने को तैयार है। आइंदा 1-2 रोज में बाकायदा तौर पर शाहजेब हसन पीसीबी हेडक्वार्टर्स में अपना जवाब दाखिल करा देंगे। जी अच्छा इब्राहिम, ये बताएगा, शाहजेब ने अपने जवाब में ये भी कहा है कि किसी खिलाड़ी को नहीं उकसाया, जो जानता था सब बता दिया। तो क्या उन पर यह इल्जाम भी था कि उन्होंने किसी खिलाड़ी को उकसाया है? हाँ जी बिल्कुल, शाहजेब पर 3 इल्जामात लगाए गए थे। 3 शिकों की खिलाफ वर्जी कहा गया था पीसीबी की जानिब से। एक कि शाहजेब हसन ने ताखीर से बताया, दूसरा ये कि शाहजेब हसन ने दूसरे खिलाड़ी को जो है वो उकसाया है, किसी दूसरे शरीक खिलाड़ी को उकसाया, और तीसरा ये था कि शाहजेब हसन ने जो इन्फॉर्मेशन थी उनके पास पहले से मौजूद थी, उन्होंने जानबूझकर शेयर नहीं की। तो शाहजेब हसन ने जो तहरीरी जवाब जो है वो जो तैयार कर लिया उसमें हमारे जराये कंफर्म करने के इन दोनों को जो है उन्होंने मुस्तरद कर दिया और वो इस हवाले से जो है तहरीरी जवाब जल्द दाखिल करेंगे, जिसके बाद शाहजेब हसन का केस जो है वो पीसीबी से ट्राइब्यूनल में चला जाएगा और फिर ट्राइब्यूनल के अंदर जैसा शर्जील और खालिद जवाब जमा करवाया जाएगा शाहजेब हसन की जानिब से। जी आइंदा 1-2 रोज में हमारे जराये कंफर्म कर रहे हैं कि पीर मोस्ट प्रोबेबली नहीं तो फिर मंगल को जो है शाहजेब हसन बाकायदा तौर पर ये बयान जो है तहरीरी बयान जो है पीसीबी हेडक्वार्टर्स कताफी स्टेडियम लाहौर में जमा करा देंगे। जी ठीक है। स्पॉट फिक्सिंग में मुअत्तल कराची किंग्स के शाहजेब हसन ने ट्राइब्यूनल में जाने का फैसला कर लिया। इब्राहिम बाजिज हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। और आबादी कहां तक जा पहुंची, 20 करोड़ या फिर 22 करोड़? आज से अफराद की गिनती का अमल शुरू हो गया और मर्दमशुमारी करने वाले सवाले से आपको बता रहे हैं कि अहलकारों ने ड्यूटी औकात में 2 घंटे का इजाफा कर दिया है। कई शहरों में खाना शुमारी न होने की शिकायत हैं और लोगों का कहना है कि उनके घरों को शुमार ही नहीं किया गया। कोयटा में भी शिकायत पर 1 रोज की तौसीह की गई और आज भी खाना शुमारी की जा रही है। पाकिस्तान की कुल आबादी कितनी है, ये जानने के लिए 19 साल बाद गिनती का अमल जारी। लाहौर, कोयटा और पेशावर समेत 63 अजला में 3 दिन की खाना शुमारी के बाद मर्दमशुमारी का आगाज हो गया, जो 15 अप्रैल तक जारी रहेगा। अमले को पेंसिल से फॉर्म भरने की इजाजत नहीं। इदारा शुमारियात ने घर घर जाकर मर्दम शुमारी करने वाले एहलकारों के ड्यूटी औकात में 2 घंटे का इजाफा भी कर दिया। टीमें सुबह 8 से शाम 6 बजे तक मर्दम शुमारी करेंगी। इदारा शुमारियात का कहना है कि शहरी मर्दम शुमारी के अमले के साथ ताउन करें। गलत मालूमात फराहम करने वाले अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। पहले मरहले में कई घर जबकि लाहौर के कई इलाके भी खाना शुमारी से महरूम रहे। ताहम कोयटा में 1 रोज की तौसीह के बाद आज भी घरों की गिनती जारी है। लाहौर में भी खाना शुमारी मुकम्मल होने के बाद मर्दम शुमारी का आगाज हो गया है, लेकिन अभी भी बहुत से घर ऐसे हैं जहां खाना शुमारी नहीं हुई है। इस हवाले से हम मजीद अपडेट्स जानेंगे। हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद हैं। लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं जुबैर साजिद ढिल्लू और कराची से हमारे साथ मौजूद हैं आसिम अशरफ। जुबैर, आप बताइएगा लाहौर में कितनी शिकायत इस हवाले से सामने आई हैं? जी बिल्कुल, आज तीसरा रोज है खाना शुमारी का, जो कल खत्म हो गया था। तीसरा रोज, आज चौथा दिन मुल्क भर में मर्दमशुमारी शुरू हो गई। तो लाहौर में बहुत ज्यादा ऐसे घर भी मौजूद हैं
جن کی ابھی تک خانہ شماری نہیں ہوئی، اس میں مین لاہور گلبرگ کا علاقہ آتا ہے، اس کے علاوہ اندرون لاہور کچھ علاقے ہیں، سمن آباد کا علاقہ ہے، بند روڈ کا علاقہ ہے، راوی روڈ کا علاقہ ہے، اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں جنوبی لاہور کی جانب سے وہاں جوہر ٹاؤن کا علاقہ ہے، رائیونڈ روڈ آتا ہے۔ اس طرح بے شمار ایسے گھر ہیں جن کی ابھی تک مردم شماری بھی مکمل نہیں ہوئی۔ ذرائع یہ کہتے ہیں مردم شماری کے کہ ان کی مردم شماری جب مردم شماری شروع ہوگی تو خانہ شماری اس کے ساتھ ساتھ شروع ہو جائے گی۔ اب یہ جب ہوگی تو تب ہی پتہ چلے گا کیا ان کی خانہ شماری ساتھ ہوگی یا یہ گھر مردم شماری سے محروم رہ جاتے ہیں۔ جو اہل مکین ہے مختلف گھروں میں جن کی ابھی تک خانہ شماری نہیں ہوئی، ان سے ہماری بات ہوئی ہے، ہم ڈور ٹو ڈور گئے ہیں، مختلف گھروں کے دروازے کھٹکائے تو لوگوں نے ہمیں بتایا کہ ہمارے پاس ابھی تک کوئی ٹیم مردم شماری کی نہیں پہنچی۔ ہاں ٹی وی میں دیکھ رہے ہیں کہ ملک میں مردم شماری ہو رہی ہے، لیکن اگر ہم بات کریں مردم شماری کی ٹیموں کے حوالے سے تو مردم شماری کی جو ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ جن گھروں کی ابھی تک خانہ شماری نہیں ہوئی، جب آج مردم شماری کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے اس کے ساتھ ہی خانہ شماری بھی ساتھ ساتھ چلتی رہے گی۔ اور کافی زیادہ لوگوں نے تحفظات کا بھی اظہار کیا ہے کہ اگر ان کے گھر خانہ شماری اور مردم شماری سے رہ گئے تو انہیں یہ بھی خدشہ ہے کہ شاید وہ آئندہ آنے والے الیکشن میں ووٹ بھی کاسٹ نہیں کریں گے۔ میں اس وقت گلبرگ کے ایریے میں موجود ہوں، میرے عقب میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ گلبرگ کے ایریے میں ایک پورا ایریا ہے، بستی ہے، پوری آبادی ہے جہاں پہ بے شمار گھر ہیں، تقریباً 3 سے 4 ہزار گھر اس ایریے میں موجود ہیں جو کہ یہ شکایات کر رہے ہیں کہ ابھی تک ان گھروں میں خانہ شماری نہیں ہوئی۔ اس گلی میں جتنے گھر ہیں ہم نے وزٹ کیا ہے صبح سے آگے، یہاں کسی بھی گھر کی خانہ شماری ابھی تک نہیں ہوئی، اور مردم شماری والے یہی کہہ رہے ہیں کہ جیسے جیسے مردم شماری کا سلسلہ آگے بڑھے گا ساتھ ساتھ خانہ شماری بھی ہو جائے گی۔ جی اچھا، یہاں پر یہ بتائیے گا زبیر، آپ کے متعلقہ اداروں سے یا پھر متعلقہ شخصیت سے آپ کی بات ہوئی ہے؟ کیا یہ پری پلان تھا کہ جہاں جہاں پہ مردم شماری کے حوالے سے خانہ شماری نہیں ہوئی وہاں پر مردم شماری کے دوران ہی خانہ شماری ہوگی، یا پھر یہ نیگلیجنسی ہے لوگوں کی؟ میری جو متعلقہ اداروں سے جو افراد سے مختلف ذرائع سے بات ہوئی ہے انہوں نے یہ بتایا کہ اس طرح کا پہلے کوئی پلان موجود نہیں تھا۔ پلان یہی تھا کہ 3 دن کے اندر تمام گھروں کی خانہ شماری مکمل ہو جائے گی۔ اب بدقسمتی سے ابھی خانہ شماری مکمل نہیں ہوئی تو راتوں رات یہ پلان بنایا گیا کہ مردم شماری کے ساتھ ساتھ ہی جو ہے خانہ شماری اگر کریں گے تو کام چلے گا۔ دوسری ایک اہم وجہ یہ بھی ہے کہ جو مردم شماری کے جو چیف کمشنر ہیں انہوں نے بھی یہ اعلان کیا ہے کہ کسی بھی گھر کی جو خانہ شماری ہو چاہے مردم شماری ہو وہ پینسل کا استعمال نہیں کریں گے۔ تو کچھ یہ بھی شکایات ہمارے ساتھ ہی رہے گا، اسی معاملے میں ہم بات کریں گے۔ جوائنٹ سینسس اسسٹنٹ کمشنر پنجاب اکبر ڈوگر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اکبر ڈوگر صاحب، شکریہ آپ کے وقت کا۔ یہ معاملہ سامنے آ رہا ہے، لوگوں کی شکایات سامنے آ رہی ہیں کہ ان کے گھر بھی خانہ شماری میں شامل نہیں کیے گئے، جس کی وجہ سے آنے والے الیکشن میں وہ شاید ووٹ کاسٹ نہ کر سکیں۔ اس حوالے سے بتائے گا کیا کیا جا رہا ہے انتظامیہ کی جانب سے؟ یہ پہلے سے پری پلان ہے کہ سینسس کا ورک جو ہے وہ 2 فیزز میں، اور فرسٹ فیز میں، سیکنڈ فیز میں، ہر فیز میں 2 سٹیجز میں۔ اس وقت فیز 1 میں لاہور میں اور ادر پنجاب کے 15 ڈسٹرکٹ میں یہ ورک ہو رہا ہے۔ تو فرسٹ فیز کا کام جو تھا وہ 15 سے 17 مارچ تک مکمل ہوا۔ سیکنڈ سٹیج کا جو نمبرنگ کا کام ہے یا فہرست خانہ جات کا کام ہے وہ 31 مارچ سے 2 اپریل تک مکمل ہوگا۔ اچھا اکبر ڈوگر صاحب، قطع کلامی کی معذرت، لیکن جو صورتحال سامنے آئی ہے، لاہور جو پہلے مرحلے میں ہی تھا جہاں پہ خانہ شماری کی جانی تھی، وہیں پہ بہت سے گھروں کو شمار نہیں کیا گیا۔ میں اسی کو ایکسپلین کر رہا ہوں کہ لاہور کا جو کام ہے وہ 2 سٹیجز میں ہے۔ فرسٹ سٹیج جو تھی اس کا جو ہاف ایریا تھا یا جو آدھے سنسس بلاک تھے وہ 15 سے 17 تک ان کی نمبرنگ، اور جو ریمیننگ ان کے ہاف بلاک ہیں وہ 31 مارچ سے 2 اپریل تک ان کی نمبرنگ ہونی ہے۔ جی اچھا اکبر ڈوگر صاحب، یہاں پر یہ بتائیے گا کہ کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں پر ایک گلی کو کور کیا گیا ہے، دوسری گلی جو ہے وہ کور نہیں ہوئی۔ اس حوالے سے بتائیے گا کہ یہ کوئی آپ لوگوں کا کوئی پلان تھا یا پھر یہ غیر ارادی طور پر ان لوگوں نے کیا ہے جنہیں حلقوں میں بھیجا گیا تھا؟ اگر ایک گلی کا ایریا ایک بلاک میں آ رہا ہے تو ساتھ والی گلی کا دوسرے بلاک میں آ رہا ہے، تو دوسرا بلاک جو ہے وہ 31 مارچ سے 2 اپریل تک اس کا نمبرنگ کا کام ہوگا۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ جو دوسرا مرحلہ ہوگا اس میں ان تمام علاقوں کو کور کر دیا جائے گا جو کہ پہلے مرحلے میں رہ گئے ہیں۔ پلان کے مطابق ہی ایسا ہونا ہے، اب کوئی نیا نہیں ہے۔
یہ دوسرے مرحلے میں تمام جو بلڈنگ ہیں ان پر نمبر لگ جائیں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اسسٹنٹ کمشنر شماریات اکبر ڈوگر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اس سے پہلے بات کر رہے تھے ہم لاہور کی. کراچی کا رخ کریں گے. کراچی میں بھی پہلے مرحلے کی خانہ شماری کے بعد مردم شماری کا آغاز ہو گیا ہے، اور جن علاقوں میں خانہ شماری نہیں کی جا سکی ان علاقوں میں 1 اپریل سے خانہ شماری کا دوبارہ سلسلہ شروع کیا جائے گا. اس حوالے سے معلوم کریں گے عاصم اشرف ہمارے ساتھ موجود ہیں کراچی سے. عاصم، مزید بتائیے گا خانہ شماری کے دوسرے مرحلے کے حوالے سے. عاصم ہمارے ساتھ موجود ہوں گے جو کہ ہمیں کراچی کی صورتحال سے آگاہ کریں گے. لاہور سے ہمارے ساتھ زبیر ساجد موجود تھے اور انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ خانہ شماری کا عمل جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے، اور کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں پر ایک بڑی تعداد میں گھر موجود ہیں لیکن خانہ شماری جو ہے وہ ان علاقوں میں نہیں کی گئی ہے، اور لوگوں کا بھی یہ کہنا ہے کہ کوئی ٹیم ان کے پاس نہیں آئی، کسی نے ان سے کچھ معلومات حاصل نہیں کی، اور نہ ہی ان کے جو گھر ہیں ان کو نمبرنگ کی گئی ہے. ایسی ہی صورتحال کراچی کی بھی ہے، لیکن کراچی میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جن علاقوں میں جو ہے وہ خانہ شماری نہیں ہوئی ان علاقوں میں 1 اپریل سے خانہ شماری کا دوبارہ سلسلہ شروع ہو جائے گا. زبیر ساجد ہمارے ساتھ لاہور سے موجود ہیں. لاہور کی صورتحال ایک دفعہ پھر ان سے معلوم کرتے ہیں. زبیر، یہ بتائیے گا کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جن علاقوں میں اور جن گلیوں میں خانہ شماری نہیں ہوئی دوسرے مرحلے میں وہاں پر خانہ شماری جو ہے وہ ہو جائے گی، اور جن گلیوں میں نہیں ہوئی ان کا تعلق دوسرے بلاک سے ہے. کیا آپ نے ایسا وہاں پہ کوئی تجربہ دیکھا؟ شبی، میں ابھی تھوڑی دیر پہلے جو آپ ڈپٹی کمشنر صاحب سے بات کر رہے تھے میں نے ان کی بات سنی. ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ دوسری گلی دوسرے بلاک میں، ایک گلی دوسرے بلاک میں شاید اس لیے نہیں ہوئی. ہم نے یہاں پہ دیکھا ہے کئی جگہوں پہ ایسی شکایات بھی موصول ہو رہی ہیں جو کمپلین سیل بنا ہوا ہے اس کا مردم شماری کا، وہ ایسی شکایات بھی موصول ہو رہی ہیں کہ ایک گھر میں تو شمار ہو چکا ہے لیکن اس کے بالکل ساتھ والے گھر سے ایک ہی گلی میں. زبیر ساجد، آپ ہمیں لاہور سے اپڈیٹ کریں، ہم ہمارے ساتھ ہی رہے گا. کراچی کا رخ کرتے ہیں، ہمارے ساتھ عاصم اشرف موجود ہے. عاصم، کراچی میں بھی اسی قسم کے معاملات سامنے آئے ہیں، یہاں پر لوگوں کی کس قسم کی شکایات ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں کہ کراچی میں بھی کم و بیش معاملات ایسی ہیں جیسے زبیر نے لاہور کے حوالے سے بتایا تھا. سب سے پہلے جو یہاں پر ضرورت محسوس ہو رہی ہے ملک بھر میں، بالخصوص ہم کراچی کی اگر بات کریں تو مردم شماری شروع کرنے سے پہلے لوگوں کو اس کی آگاہی دینی چاہیے تھی کہ مردم شماری ہوتی کس طرح ہے اور یہ ہوگی کس طرح. یہاں پر جو ہے وہ یہی جو ہے وہ ابھی میں کمشنر ہاؤس کے جو مرکزی کنٹرول روم ہے سینسس کا، اس کا جو ہے وہ اندر دورہ کر کے آئے. ہم نے وہاں پہ لوگوں سے بات کی ہے تو وہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو زیادہ تر شکایات ہیں لوگوں کی کنٹرول روم میں آنے والی وہ یہی ہے کہ عملہ وہاں پر نہیں پہنچا ہے اور جو پینسل سے فارم جو ہے وہ فل کیا جا رہا ہے. ان دو شکایات سے ہٹ کر کوئی ایسی بڑی شکایت جو ہے وہ ابھی تک کراچی میں سامنے نہیں آئی ہے. یہاں پر میں بات کروں کہ خانہ شماری ختم ہو چکی ہے، 3 دن خانہ شماری جاری رہی ہے اور اب جو ہے وہ آج سے مردم شماری کا باقاعدہ آغاز ہوا ہے. کراچی کو 14,550 بلاکس میں تقسیم کیا گیا تھا. 8,000 سے زائد جو بلاکس ہیں ان میں خانہ شماری کا عمل کیا گیا ہے. عاصم اشرف، بہت شکریہ، ہمیں اپڈیٹ کرے تھے کراچی سے. زبیر ساجد ڈھلوں ہمارے ساتھ لاہور سے موجود ہے، اور جیسے کہ ابھی صورتحال یہ سامنے آئی ہے کہ پہلا مرحلہ جو کہ 3 روز تک جاری رہنا تھا، پہلے مرحلے کے اختتام تک کافی لوگوں سے اور کافی علاقوں سے شکایات موصول ہو رہی ہیں کہ ان کے گھروں کو خانہ شماری میں شامل نہیں کیا گیا. لیکن جیسے کہ ہم نے بات کی ہے اسسٹنٹ کمشنر پنجاب شماریات سے، ان کا یہ کہنا ہے کہ دوسرے مرحلے میں ان تمام چیزوں کو کور کیا جائے گا. فیصلہ آباد کی بات کریں گے جہاں پر خانہ شماری کے لیے مختص 3 دنوں میں کئی گھروں کا اندراج ہی نہ ہو سکا. اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ مردم شماری کی ٹیم ان تک پہنچی ہے اور نہ ہی پہنچ سکی، لیکن خانہ شماری کا عمل مکمل کیے بغیر مردم شماری کا آغاز کر دیا گیا ہے. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نیو نیوز کے نمائندہ جویریہ نصیر سے. جی جویریہ. جی بالکل، فیصلہ آباد میں بھی 15 سے 18 مارچ تک جو خانہ شماری کا عمل تھا وہ آج مکمل کیا جا چکا ہے اور آج سے مردم شماری کا جو ہے باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے. میں اس پوائنٹ پہ موجود ہوں جہاں پر ابھی سے کچھ دیر قبل جو ہے مردم شماری کا آغاز کیا گیا ہے، لیکن میں آپ کو بتاتے چلوں کہ فیصلہ آباد میں متعدد ایسے گھرانے ہیں جہاں پر ابھی تک خانہ شماری کا عمل ہی نہیں مکمل کیا جا سکا. اس کی کیا وجوہات ہیں یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرواتے ہیں. جی بتائیں کہ سر پلیز، مردم شماری کا عمل شروع کیا جا چکا ہے لیکن خانہ شماری ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوئی، اس کی کیا وجوہات ہیں؟ اس میں یہ ہے کہ کچھ فیصل آباد سٹی میں کچھ ایریاز میں خانہ شماری کا کام ہاؤس لسٹنگ کا کام ابھی پینڈنگ ہے، وہ ابھی ہو رہا ہے. 1 آدھ گھنٹے میں وہ کمپلیٹ ہو جائے گا.
वो इसलिए कि उधर कुछ बिल्डिंग्स ज़्यादा हो गई उस ब्लॉक्स में, इसलिए वो डिले हो गया। जी बिल्कुल, आपने इनकी बात सुनी। इनका भी यही कहना है कि 3 दिन जो है वो मुकम्मल खाना शुमारी के लिए वो जो दिन थे वो बहुत कम थे। फैसलाबाद के मुतअद्दिद ऐसे इलाके हैं जहाँ पर तंग गलियाँ हैं, घराने बहुत ज़्यादा हैं, जिसके बाद जो है खाना शुमारी का अभी जो मरला है वो मुकम्मल नहीं किया जा सका। मरदम शुमारी का आगाज़ कर दिया गया है। पहला मरला जो है वो खाना शुमारी का मुकम्मल हुआ। मरदम शुमारी का आगाज़ हो चुका है। फैसलाबाद से अपडेट कर रही थी, शुक्रिया जवेरिया आपका। इस वक्त वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ लाहौर बिजनेस फोरम से खिताब कर रहे हैं। Which has great dominance in Tatarstan, like as you said, agriculture, petrochemical, e-governance, and of course tourism. We would like to welcome business houses from Tatarstan to sit down with our business houses and carve out a mechanism, a roadmap through which both the countries can really join hands and cooperate in various fields. Excellency, Punjab has a very strong infrastructure which can support all these efforts. वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ लाहौर बिजनेस फोरम से खिताब कर रहे थे, आपने सुना। अब चलेंगे फैसलाबाद, जहां पर वज़ीर मुमलिकत बराए पानी और बिजली आबिद शेर अली मीडिया से बात कर रहे हैं। जब अदालत उज़्मा के अंदर शवाहिद देने में नाकाम हो गए, किसी किस्म के शवाहिद उन्होंने अदालत उज़्मा में नहीं पेश किए, आज वो टीवी पे बैठकर हुकूमत की तकदीर का फैसला कर रहे हैं। मैं अदालत उज़्मा को दरख्वास्त करूंगा आज कि ये कौन होते हैं कि अदालत उज़्मा के फैसलों पर असरअंदाज होने वाले। कभी कहते हैं जी कि फलान बंदे को वजीर आज़म मुंतखब कर लिया गया, फलान आदमी के हुकूमत ने मामला तय कर लिए। ये आज तमाम लोगों को बताना चाहता हूं, ना कभी पार्टी ने इस बारे में कभी डिस्कशन की है, ना ही कभी इस चीज को अहमियत दी है। हमारे वजीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ ही हैं, इंशाअल्लाह ताला 2018 के बाद भी वही वजीर आज़म रहेंगे। उनको सिर्फ इस चीज की ये टारगेट किया जा रहा है कि आज पूरे पाकिस्तान में हम बिजली की लोड शेडिंग के खात्मे की तरफ जा रहे हैं। रशीद असलम साहब खड़े हैं मेरे साथ, सीओ फेस्को। 2 से 3 घंटे शहरों में लोड शेडिंग है इस वक्त, और 4 घंटे तकरीबन देहातों में है। और इसमें हमें फख्र है कि आज पूरी इंडस्ट्री के अंदर 0 लोड शेडिंग है। हम रशीद असलम साहब को मुबारकबाद भी देते हैं कि इनको प्रेसिडेंशियल अवार्ड से नवाजा जा रहा है 23 मार्च को। ये हमारे लिए फख्र की बात है, फेस्को के लिए, फैसलाबाद के लिए फख्र है। लेकिन क्योंकि वजीर आज़म पाकिस्तान वो वाहिद पाकिस्तानी वजीर आज़म है जो बहसीयत वजीर आज़म ग्वादर में जाकर रहे हैं ताकि बलोचों को नेशनल डोमेन के अंदर लाया जाए। बलोच जो नाराज हैं वो नेशनल जो हमारी पॉलिटिक्स में उसमें हिस्सा लें, वो पाकिस्तान का जिंदाबाद का नारा लगा रहे हैं। चंद लोगों को तकलीफ है कि आज सूबे यकसोई की साथ नवाज शरीफ साहब की क़यादत में आगे बढ़ रहे हैं। आज मुल्क नवाज शरीफ की क़यादत में तरक्की कर रहा है। ये रेलू कट्टे, ये सियासी फटीचर, सुप्रीम कोर्ट में पकौड़े बेचने वाले लिफाफे देते रहे, वहां पर जाकर कोई सबूत नहीं दिया इन लोगों ने। आज ये कहते हैं कि फैसला ये आ जाएगा, ऐसा हो जाएगा, फैसला ये आ जाएगा, ऐसा हो जाएगा। ये कौन होते हैं कि आप सबकी आंखों में पट्टी बन गई कि ये अदालत उज़्मा के फैसलों पर 2 घंटे शहरों और 4 घंटे देहातों में इस वक्त लोड शेडिंग हो रही है, और हमें फख्र है कि इंडस्ट्री के लिए लोड शेडिंग 0 है। वज़ीर मुमलिकत बराए पानी और बिजली आबिद शेर अली इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। मजीद खबरें और अपडेट्स एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा।
کہ SSP ملیر راو انوار کے سپرد یہ کیس کر دیا گیا ہے اور اب وہ اس معاملے کی تحقیقات کریں گے. اشتعال انگیز تقریر اور میڈیا ہاؤسز پر حملے کے کیس کے حوالے سے آپ کو بتا رہے ہیں. پولیس نے رپورٹ کراچی ATC میں پیش کر دی ہے. تفتیش SSP راو انوار کے سپرد کر دی گئی ہے اور اب اس کی سماعت 18 اپریل تک ملتوی کر دی گئی ہے. جنید شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات معلوم کرتے ہیں اسی حوالے سے. جنید شاہ مزید بتائیے گا، آپ کے پاس کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، دیکھیے 22 اگست کو میڈیا ہاؤسز پر حملے اور اشتعال انگیز تقریر کے 2 مقدمات درج کیے گئے تھے، جس کے بعد 3 مزید مقدمات درج کیے گئے. 3 مقدمات سائٹس پر ہائی وے، قائد آباد اور اسٹیل ٹاؤن میں درج کیے گئے تھے، جس کی تفتیش جو وہ انسپیکٹر نعیم اللہ اور SSP سٹی فیض اللہ کی جانب سے کی جا رہی تھی. تاہم مقدمات کو جو ہے وہ SSP راو انوار کو منتقل کر دیا گیا ہے. SSP سٹی فیض اللہ کی جانب سے رپورٹ عدالت میں پیش کر دی گئی ہے، جس میں عدالت کو یہ بتایا گیا ہے کہ مذکورہ تینوں مقدمات ملیر ڈسٹرکٹ کے تھانوں میں درج کیے گئے ہیں. لہٰذا ان 3 مذکورہ مقدمات کی تفتیش جو ہے وہ SSP راو انوار کو منتقل کر دی گئی ہے اور اب سے مقدمے میں SSP راو انوار کی جانب سے ہی عدالت میں SSP راو انوار ہی عدالت میں پیش ہوں گے، جبکہ ان کی جانب سے ہی مقدمے میں اور مقدمے کے حوالے سے SSP راو انوار ہی عدالت میں پیش ہوں گے. جنید شاہ بہت شکریہ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا. MKM کے رہنما ڈاکٹر فاروق ستار کی گرفتاری اور رہائی کی اندرونی کہانی نیو نیوز نے حاصل کر لی ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ فاروق ستار کو انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش ہونے کی تحریری طور پر یقین دہانی پر رہائی ملی ہے. اس حوالے سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ یہ معاملہ اب MKM رہنما فاروق ستار کی گرفتاری اور رہائی کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ فاروق ستار کو انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش ہونے کی تحریری طور پر یقین دہانی پر رہائی ملی. MKM پاکستان کے سربراہ فاروق ستار کی کراچی میں ڈرامائی گرفتاری اور رہائی. فاروق ستار PF میوزیم میں شادی کی تقریب سے واپس آ رہے تھے کہ پولیس نے انہیں حراست میں لے کر چاکیواڑہ تھانے منتقل کر دیا، جہاں معمولی پوچھ گچھ کے بعد انہیں رہا کر دیا گیا. پولیس نے تصدیق کی ہے کہ فاروق ستار کو 22 اگست کی اشتعال انگیز تقریر کے مقدمے میں حراست میں لیا گیا. ادھر رہائی کے بعد فاروق ستار نے PIA کالونی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ اب لندن سے MKM نہیں چلے گی. اتنی واضح پالیسی کے بعد ان کا نام FIR میں ڈالا گیا. اب ان مقدمات کا فیصلہ ہونا چاہیے. مجھے یہ یقین ہے کہ اب معاملہ حکومتی سطح پر ان جھوٹے مقدمات کو واپس لینے کا فیصلہ ہوگا. دوسری جانب سندھ حکومت کے غیر واضح بیانات نے معاملے کو پیچیدہ بنا دیا. ترجمان سندھ حکومت نے پہلے فاروق ستار کو گرفتار نہ کرنے کا دعویٰ کیا. جبکہ ساتھ میں یہ بھی کہا گیا کہ وزیر اعلیٰ کی مداخلت پر انہیں رہا کیا گیا ہے. ادھر ذرائع کا کہنا ہے کہ فاروق ستار نے تحریری طور پر انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش ہونے کی یقین دہانی کرائی، جس کے بعد انہیں رہائی مل گئی. آج MKM کا یوم تاسیس ہے اور رینجرز کی بھاری نفری 90 پہنچ گئی ہے. رینجرز نے یادگار شہداء کے داخلی راستوں کی ناکہ بندی بھی کر دی ہے. مکہ چوک سے یادگار شہداء جانے والے راستے پر رینجرز کی 4 موبائل تعینات کر دی گئی ہیں. مزید اس حوالے سے تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے رجب علی سے. رجب بتائے گا کیا انتظامات کیے گئے ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل، صبح سے یہ فیڈرل بھی ایریا میں جو ہے وہ رینجرز کی بھاری نفری نے گشت شروع کر دیا تھا، جبکہ بعد میں جو ہے وہ رینجرز کی بھاری نفری نے 90 اور اطراف میں جو ہے وہ نفری کو تعینات کر دیا گیا. خاص طور پہ یاد ہوگا کیونکہ آج جو ہے وہ MKM کا یوم تاسیس بھی ہے، 33واں یوم تاسیس ہے، جس میں ممکنہ طور پر MKM پاکستان کے کارکنان کی یہاں پر آمد متوقع تھی. اور اس حوالے سے ذرائع سے جو ہماری بات ہوئی، ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ممکنہ طور پر جو ہے نقص امن کے اندیشے کے جو ہے وہ تحت یہ رینجرز کی بھاری نفری کو تعینات کیا گیا تاکہ لندن اور پاکستان MKM کے کارکنان جو ہے وہ آمنے سامنے نہ آ جائے. اس حوالے سے جو ہے وہاں پر میڈیا کا داخلہ بھی جو ہے وہ بند کیا ہوا ہے. رینجرز نے میڈیا کے داخلے پر پابندی لگائی ہوئی ہے. مکہ چوک سے آگے میڈیا کو بھی جانے کی اجازت نہیں ہے، جبکہ رینجرز کی نفری اطراف میں موجود ہے اور جو ہے وہ یادگار شہداء کو گھیرے میں لے رکھا ہے. ٹھیک ہے، سخت سیکیورٹی انتظام کیا گیا ہے. رجب علی شکریہ، آپ کا اپڈیٹ کر رہے تھے. مزید خبریں اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ابھی آپ کو بتائیں لاہور علاقے طبی سٹی میں فائرنگ سے 3 افراد جاں بحق ہو گئے. جاں بحق ہونے والوں میں 2 بھائی اور ایک موٹر سائیکل سوار راہگیر بھی شامل ہے.
फायरिंग से एक रेहड़ी बांध भी जख्मी हुआ है, जिसकी हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। हमाद असलम हमारे साथ मौजूद होंगे, जो कि हमें तफसीलात से आगाह करेंगे। अब तक की इतलात के मुताबिक, पुलिस के मुताबिक दोनों भाई मुकदमे की पेशी के लिए जा रहे थे। मुखालिफिन ने फायरिंग कर दी और फायरिंग की जद में आकर ये जाँ बहक हो गए हैं। आपको बताते चलें कि लाहौर के इलाके टिब्बी सिटी में फायरिंग से 3 अफराद जाँ बहक हुए हैं और जाँ बहक होने वालों में 2 भाई और एक मोटरसाइकिल सवार राहगीर शामिल हैं। फायरिंग से एक रेहड़ी बांध भी जख्मी हुआ, जिसकी हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। आपको बताएंगे टिब्बी सिटी में फायरिंग से 3 अफराद जाँ बहक हो गए और जाँ बहक होने वालों में 2 भाई भी शामिल हैं, जो कि पेशी के लिए जा रहे थे और उन्हें मुखालिफिन की जानिब से गोलियों का निशाना बनाया और इसके जद में आकर एक रेहड़ी बांध जख्मी हो गया, जबकि एक राहगीर भी जाँ बहक हो गया है। शहर इक्तदार में एक और तैयबात सामने आ गई। सेक्टर E11 में कमसिन घरेलू मुलाजमा साइमा पर मालिक और उसके बच्चों ने तशद्दुद किया। मासूम घरेलू मुलाजमा साइमा पर मालिका ने तशद्दुद करके जख्मी कर दिया और बेटे ने सर के बाल काट दिए। कमसिन साइमा ने भागकर करीबी घर में पनाह ले ली। मुतासरा बच्ची साइमा का कहना है कि उसका ताल्लुक रहीम यार खान से है। वालिदैन ने कर्ज चुकाने के लिए उसे मुलाजमत पर रिखवाया। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे नूरुल अमीन दानिश से। जी दानिश, बताएगा। जी बिल्कुल, गुज़िश्ता रात जो है थाना गोलड़ा की हदूद में E11 में ये वाक़या पेश आया था, जिसमें एक कमसन घरेलू मुलाजमा साइमा, जिसकी 11 साल उम्र, उसके ऊपर तशद्दुद किया गया था और न सिर्फ उसके सर के बाल काटे गए थे बल्कि उसके जिस्म के ऊपर भी तशद्दुद के मुख्तलिफ जो है निशानात सामने आए हैं। इस वक्त जो है जो साइमा है उसको G7 का जो है वहाँ पे थाना है वोमेन वहाँ पे मुंतकिल किया गया, जबकि जो मालकन है उसके 2 बेटे हैं उनको भी जो है पुलिस स्टेशन मुंतकिल कर दिया गया, जहाँ पे उनसे तफ्तीश जारी है। आज F8 कचहरी में मजिस्ट्रेट के सामने जो साइमा है उसको पेश किए जाने के इम्कानात हैं। बच्ची का जो मेडिकल है वो हो चुका है, उसकी रिपोर्ट आना अभी बाकी है, जिसके बाद जो है इस केस को मजीद आगे बढ़ाया जाएगा। FIR भी थाना गोलड़ा में दर्ज हो गई है। FIR में बच्ची का ये बयान सामने आया, उसमें उसने कहा है कि मुझे जो है गर्म पानी डालकर जो है जलाने की कोशिश भी की गई है और मुख्तलिफ राड्स और जो बेल्ट हैं उसके जरिए पीटा जाता था। जबकि जब मुझे ये पता चला कि ये मुझे आज जान से मार डालेंगे तो ये पड़ोसी के घर जाकर उसने पनाह ली है, जिसके बाद ये सारा जो है पुलिस और जो मुख्तलिफ इदारे हैं उन्होंने फौरी तौर पर कार्रवाई की है और बच्ची को महफूज किया है। जी ठीक है, नूरुल अमीन दानिश हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। न्यू न्यूज पर आज से नाजरीन पाकिस्तान का सबसे बड़ा बिजनेस रियलिटी प्रोग्राम आइडिया करोड़ का देख सकेंगे। प्रोग्राम हर हफ्ते की शाम 7:05 पर पेश किया जाएगा। पहला शो आज शाम को होगा। पाकिस्तानियों के सुपर हीरोज करोड़ों का आइडिया बताएंगे और करोड़ों की इन्वेस्टमेंट हासिल करेंगे। वेलकम टू आइडिया करोड़ों का। आइडिया करोड़ों का में किसके दिमाग की बत्ती जलेगी, किस खुश नसीब की किस्मत चलेगी, आज से गेम ऑन हो जाएगा। 1.5 करोड़ के करीब वी आर लुकिंग फॉर। ज़हीन लोगों के जहन का खेल, किसका आइडिया जीतेगा करोड़ों की जंग, किसका आइडिया जीतेगा इन्वेस्टर का एतमाद। नियो न्यूज के नाजरीन आज शाम 7:05 पर देख सकेंगे। पाकिस्तान के सबसे बड़े टीवी शो में पाकिस्तानियों के सुपर हीरोज शेयर करेंगे कामयाबी की दास्तान, जबकि बासलाहियत नौजवान अपने आइडिया से करोड़ों की सरमायाकारी हासिल कर पाएंगे। देखिए प्रोग्राम आइडिया करोड़ों का 18 मार्च से हर हफ्ते की रात 7:05 पर सिर्फ नियो न्यूज पर। अभी आपको बताएं कि यूरोप, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में सेंट पीटर्स डे मनाया गया। इस मौके पर अहम मकामात और दरियाओं को हरे रंग में रंग दिया गया। 40 ममालिक में 275 मशहूर तारीखी मकामात को सब्ज रंग में रंग दिया गया। आयरलैंड में लोगों ने सब्ज रंग के रिवायती लिबास पहने, जबकि न्यूयॉर्क में रंगारंग परेड हुई। दरियाए शिकागो को भी सब्ज दरिया बना दिया गया। और हॉलीवुड की मज़ाहिया फिल्म डायरी ऑफ अ विम्पी किड द लॉन्ग हॉल का ट्रेलर जारी कर दिया गया है। Who's excited about the great Heffley road trip? From 20th Century Fox. I'm gonna gun it. What'd you guys do? इसके साथ ही नियो न्यूज से अब तक के लिए इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए नियो न्यूज।